الحمد لله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا. أما بعد، هندوستان کے معروف نامور رد فرق باطلہ میں فاتح مناظر مولانا طاہر حسین قیابی رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں نہایت افسوسناک خبر ملی ہے کہ ان کا انتقال ہوا ہے، دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں. انا لله وانا الیہ راجعون، انا لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى. اللہ تعالی حضرت کی خدمات جمیلہ کو قبول فرمائے، ان کی کمیاں کوتاہیاں اپنے کرم سے معاف فرمائے، اور ان کی ساری دینی خدمات ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. دین کے جہاں دیگر شعبے، اس میں ایک بہت اہم شعبہ مناظرہ کا ہے، جس میں گفتگو بھی کرنی پڑتی ہے، دلائل دینے بھی پڑتے ہیں، باطل کے دلائل کے جوابات بھی دینے پڑتے ہیں، اور بہت زیادہ پروپوگنڈا منفی ہوتا ہے، اس کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. مولانا طاہر حسین غیابی رحم اللہ اس میدان میں ایک نمایاں حیثیت رکھتے تھے. اللہ اور خدمات قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے میں دعا بھی کرتا ہوں کہ جو حضرات اس میدان میں لگے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی عافیت فرمائے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اور ہم نے اس موقع پر یہ عزم کرنا ہوتا ہے کہ جہاں جہاں جس جس میدان میں کام کرنے والے احیاء علماء جا رہے ہیں، ہم نے اس خلا کو انشاءاللہ اپنی ہمت وسعت کے مطابق پورا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین کی مقبول خدمت کی توفیق عطا فرمائے. میں اپنے تعلق والے احباب سے بطور خاص عرض کرتا ہوں، حضرت کے لیے دعا فرمائیں اور ان کے رفع درجات کی دعا فرمائیں، خدمات جمیلہ کی قبولیت کی توفیق عطا فرمائیں. میں ان کے اہل خانہ سے، ان کے متعلقین سے تعزیت بھی کرتا ہوں.